अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ समीना। आप देख रहे हैं समीनाज़ वर्ल्ड। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आप सबको समीनाज़ वर्ल्ड में खुश आमदीद कहती हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि हमारी आज की समीनाज़ वर्ल्ड कलेक्शन देखकर आप हैरान रह जाएंगे। इसलिए कहीं जाइएगा मत और वीडियो के एंड तक हमारे साथ रहिएगा। दोस्तों, आप जानते हैं कि हमारी हर वीडियो में एक प्यारा सा इस्लामिक मैसेज भी होता है आप लोगों के लिए। तो हमारा आज का इस्लामिक मैसेज है, मुसीबत अल्लाह की नाराज़गी नहीं, आजमाइश भी हो सकती है। क्योंकि कुछ लोग समझते हैं ना कि मुसीबत जब आती है तो लोग ये समझते हैं कि शायद अल्लाह ताला हमसे नाराज़ है इसलिए हम पे मुसीबत आई है। नहीं, हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए, नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए। आजमाइश भी हो सकती है अल्लाह ताला की तरफ से। ज़रूरी नहीं कि हर मुसीबत जो है तो वो अल्लाह की नाराज़गी ही हो। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करेंगे जो हर इंसान की ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है। जब बीमारी आती है, रिस्क में तंगी होती है, अज़ीज़ बिछड़ जाते हैं या ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं, तो बहुत से लोग फ़ौरन ये समझ लेते हैं कि शायद अल्लाह ताला इनसे नाराज़ हो गया है। तो दोस्तों, लेकिन क्या हर मुसीबत अल्लाह की नाराज़गी की निशानी होती है? नहीं। कुरान और सुन्नत हमें बताते हैं कि बहुत सी मुसीबतें अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश, दर्जात की बुलंदी और गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया भी हो सकती हैं, क्योंकि आजमाइशें अल्लाह के प्यारे बंदों पे ही आती हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हम ज़रूर तुम्हें कुछ खौफ, भूख, माल, जान और फलों के नुकसान से आजमाएंगे और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। इस आयत से ये मालूम हुआ कि आजमाइश ईमान वालों की ज़िंदगी का हिस्सा है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि वो सिर्फ़ ये कहने पर छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और इन्हें आजमाया नहीं जाएगा। यानी ईमान का दावा करने वालों की आजमाइश ज़रूर होती है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में से सबसे सख्त आजमाइश अंबिया पर आती है। तो दोस्तों, ज़रा गौर करें, अगर मुसीबत सिर्फ़ अल्लाह की नाराज़गी की अलामत होती तो सबसे ज़्यादा मुसीबतें अंबिया पर क्यों आती? हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बरसों बीमारी में मुब्तला रहे, मगर अल्लाह ताला ने इन्हें सब्र करने वालों का बेहतरीन नमूना करार दिया। जैसा कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ग़ुलामी और कैद सब बर्दाश्त किए, मगर आखिरकार अल्लाह ताला ने इन्हें इज़्ज़त अता फ़रमाई। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ़ की तकलीफ़, शुएब अबी तालिब की सख्तियाँ और अपने अज़ीज़ों की जुदाई बर्दाश्त की, लेकिन वो अल्लाह के सबसे महबूब बंदे थे। इसलिए याद रखें, हर मुश्किल ये नहीं बताती कि अल्लाह नाराज़ है, बल्कि बाज़ औक़ात वो आपको अपने करीब लाने, आपके गुनाह माफ़ करने और आपका मकाम बुलंद करने के लिए आज़माता है। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि आज़माइश और सज़ा में फ़र्क कैसे पहचाना जाए। हर तकलीफ़ सज़ा नहीं होती और हर आसानी अल्लाह की रज़ा की दलील भी नहीं होती। बाज़ औक़ात एक गुनाहगार इंसान को दुनिया की हर नेमत मिल रही होती है, लेकिन वो अपने अल्लाह से दूर होता जा रहा होता है, और बाज़ औक़ात एक नेक इंसान मुसलसल मुश्किलात से गुज़रता है, मगर अल्लाह ताला इसका मकाम बुलंद कर रहा होता है। जैसा कि कुरान में है, और हम तुम्हें अच्छे और बुरे हालात के ज़रिए आज़माते हैं और तुम सबको हमारी तरफ ही लौट कर आना है। इस आयत से मालूम हुआ कि खुशहाली भी आजमाइश है और तंगी भी आजमाइश है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास माल भी था, औलाद भी थी और सेहत भी। फिर अल्लाह ताला ने इन्हें सख्त बीमारी, माल के नुकसान और औलाद की जुदाई से आजमाया। इसके बावजूद उन्होंने अल्लाह से शिकवा नहीं किया, बल्कि सब्र किया। जब बहुत अरसा गुज़र गया तो उन्होंने आजिज़ी से दुआ की, ऐ मेरे रब, मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला है। अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल फरमाई, बीमारी दूर कर दी और पहले से ज़्यादा नेमतें अता फरमाई। मुश्किल के वक्त अल्लाह से उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इनके भाइयों ने कुएं में डाला, ग़ुलाम बनाकर बेच दिया गया, फिर बेगुनाह होने के बावजूद कैद में डाल दिया गया।
اگر وہ ہر مشکل پر مایوس ہو جاتے تو شاید وہ مصر کے خزانے کے نگران نہ بنتے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر آزمائش کے بعد ان کے لیے آسانی پیدا کی۔ اس لیے قرآن ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کی تدبیر پر بھروسہ رکھو۔ تو دوستو، ہمیں اپنے اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ مصیبت میں مومن کیا کرے؟ سب سے پہلے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، نماز کا اہتمام کرے، اللہ سے دعا کرے، صبر اختیار کرے، لوگوں سے شکوہ کرنے کی بجائے اللہ سے فریاد کرے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن کو جو بھی تھکاوٹ، بیماری، غم، تکلیف یا پریشانی پہنچتی ہے، یہاں تک کہ کانٹا بھی چبھتا ہے، اللہ اس کے ذریعے اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اگر بندہ صبر کرے تو مصیبت اس کے لیے رحمت بن جاتی ہے۔ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ہمیں اس لیے آزماتا ہے تاکہ ہم گناہوں سے توبہ کریں، نماز کی طرف لوٹیں، قرآن سے تعلق مضبوط کریں اور اس کے زیادہ قریب ہو جائیں۔ تو دوستو، اب آئیے قرآن مجید سے ایک اور عظیم مثال دیکھتے ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام سے بے حد محبت کرتے تھے۔ جب یوسف علیہ السلام ان سے جدا ہوئے تو وہ برسوں روتے رہے، یہاں تک کہ ان کی بینائی بھی کمزور ہو گئی، لیکن اتنی بڑی تکلیف کے باوجود انہوں نے اللہ سے شکایت نہیں کی۔ انہوں نے فرمایا، میں اپنا غم اور اپنی پریشانی صرف اللہ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہی ایک مومن کی نشانی ہے اور اس کی شان ہے۔ وہ لوگوں کے سامنے شکوے کم کرتا ہے لیکن اپنے رب کے سامنے دل کھول دیتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آزمائش، میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی بھی آزمائشوں سے بھری ہوئی تھی۔ بچپن میں والد کا سایہ نہ رہا، پھر والدہ بھی دنیا سے چلی گئیں، دادا کا انتقال ہوا، چچا ابو طالب کا انتقال ہوا، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی مددگار تھیں، ان کا وصال ہو گیا۔ طائف میں آپ وسلم پر پتھر برسائے گئے، جسم مبارک خون سے بھر گیا۔ اگر مصیبت صرف اللہ کی ناراضگی ہوتی تو کیا اللہ کے سب سے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتنی آزمائشیں آتی؟ ہرگز نہیں۔ یہ آزمائشیں اس بات کی دلیل ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو ہی آزماتا ہے تاکہ ان کا مقام اور بلند ہو۔ تو دوستو، اس لیے کہتے ہیں کہ آزمائشوں میں جلد بازی نہ کریں۔ بعض لوگ دعا کرتے ہیں لیکن جب فوراً قبولیت نظر نہیں آتی تو مایوس ہو جاتے ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندے کی دعا اس وقت تک قبول ہوتی رہتی ہے جب تک وہ جلد بازی نہ کرے اور یہ کہنے لگے، میں نے دعا کی مگر قبول نہیں ہوئی۔ اس لیے دعا کرتے رہیں کیونکہ اللہ بہتر وقت پر بہتر فیصلہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب دیا جائے گا۔ دوستو، غور کریں، یہاں اللہ تعالیٰ نے اجر کی کوئی حد بیان نہیں کی۔ اس کا مطلب ہے کہ صبر کا بدلہ ہماری سوچ سے بھی زیادہ عظیم ہے۔ اس لیے دوستو، آزمائش میں ہمیں یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں، اور کثرت سے استغفر اللہ پڑھیں۔ تو دوستو، اگر آج آپ بیمار ہیں، قرض میں ہیں، اولاد کی فکر میں ہیں، بے روزگاری کا سامنا ہے یا کسی مشکل میں ہیں تو اللہ سے امید مت چھوڑیں۔ ممکن ہے یہی آزمائش آپ کے گناہوں کی معافی، درجات کی بلندی اور جنت میں آپ کے مقام کا سبب بن جائے، کیونکہ اللہ فرماتا ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے، یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور اللہ کبھی اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ تو آئیں ویڈیو کے آخر میں مل کر دعا کریں کہ اے اللہ، ہمارے دلوں کو صبر عطا فرما، ہماری ہر آزمائش میں ثابت قدم رکھ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے والدین پر رحم فرما، ہماری اولاد کی حفاظت فرما، ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، ہماری بیماریوں کو شفا عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما، ہمیں دنیا و آخرت کی بھلائیاں عطا فرما اور ہمیں ایمان پر زندہ رکھ اور ایمان پر ہی ہمیں موت عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ تو دوستو،
اگر آپ کو ہماری آج کی یہ کلیکشن پسند آئی ہو اور ہمارا اسلامک میسیج آپ کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہمارا آج کا میسیج کیسا لگا اور ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی، تو ضرور بتائیے گا، کیونکہ آپ کے ایک میسیج سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے۔ تو سمیناز ورلڈ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت چاہوں گی، اگلی ویڈیو تک کے لیے انشاءاللہ ایک نئی کلیکشن کے ساتھ اور ایک نئے اسلامک پیغام کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ حاضر ہوں گی، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے نئی ویڈیوز لے کر آؤں گی۔ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ونٹر کلیکشن پشمینہ امبرائڈریڈ اور یہ ساری کلیکشن آپ کو کیسی لگی۔ تو اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔